دیتے ہیں پاکستان کرکٹ سے متعلق دورہ نیوزی لینڈ کے لیے 16 رکنی ٹی ٹوئنٹی ٹیم کا اعلان کچھ ہی دیر میں کیا جائے گا ٹیم میں 4 تبدیلیاں متوقع ہیں رفت اللہ افتخار احمد عمران جونیئر شامل نہیں ہوں گے جبکہ عامر یامین کو بھی دورہ نیوزی لینڈ کے لیے شامل نہ کیے جانے کا امکان ہے فاسٹ بالر عمر گل کی ٹی ٹوئنٹی میں واپسی ہوگی جبکہ محمد عامر کی ٹیم میں شمولیت ویزے سے مشروط ہو گئی ہے مزید بات کریں گے ادریس ملک ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں ادریس اب ٹیم کا اعلان ہونے جا رہا ہے ٹی ٹوئنٹی اسکواڈ کا عمر گل بھی واپس آ رہے ہیں اس ٹیم کا حصہ ہوں گے اور کون کون سے کھلاڑی ہیں جو ڈراپ ہو سکتے ہیں جی بالکل یہ کافی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے عمر گل کا ٹی ٹوئنٹی ٹیم میں واپس آنا کیونکہ عمر گل پاکستان کے فاسٹ بالنگ کے شعبوں میں سب سے مضبوط امیدوار ہیں جو ٹی ٹوئنٹی میں اچھی بالنگ کر رہے ہیں اور پاکستان کے لیے ہمیشہ اچھا انہوں نے پرفارم کیا لیکن ان کے فٹنس مسائل تھے جو ختم ہوئے ہیں اور یہ جو فٹنس کیمپ جا رہا ہے اس میں بھی وہ اپنے آپ کو پروو کر رہے ہیں اس کے علاوہ جو پاکستان کرکٹ ٹیم میں رفت اللہ محمد جن کو پشاور چیمپئن بنا تھا تو اس کی بنیاد پر ان کو ٹیم میں شامل کیا گیا تھا لیکن وہ انگلینڈ کے خلاف خاصی کارکردگی نہیں دکھا سکے اور ناکام ہوئے تھے اس بنا پر رفت اللہ مومن جو ہے وہ بھی ٹیم کا حصہ نہیں ہوں گے بابر اعظم جو ہیں وہ وقار یونس کی خصوصی چوائس ہیں اور وقار یونس چاہتے ہیں کہ یہ ینگ لڑکا جو ہے جو ون ڈیز میں بھی اچھا کھیل رہا ہے تو اس کو ٹی ٹوئنٹی میں بھی شامل کیا جائے تو اس لیے ہماری اطلاعات کے مطابق اس کو شامل کیا جا رہا ہے جبکہ محمد عرفان پاکستان کے فاسٹ بالر دراز کا وہ ٹیم کا حصہ ہے سہیل تنویر بطور آل راؤنڈر ٹیم میں شامل ہیں وہاب ریاض جو ہیں وہ بھی بطور بالر ٹیم میں شامل ہیں عماد وسیم جن کی انگلینڈ کے خلاف جو ٹیم میں شمولیت تھی وہ فٹنس سے مشروط تھی وہ مکمل فٹ ہو چکے ہیں کیمپ کا حصہ ہیں کل ہماری ان سے بات بھی ہوئی تھی تو عماد وسیم بھی اب ٹیم کا حصہ بن رہے ہیں اسی طرح انور علی بھی بطور آل راؤنڈر شاہد افریدی کو اویلیبل ہوں گے اوپنر میں احمد شہزاد اور محمد حفیظ ہمیشہ کی طرح جبکہ شعیب ملک بھی بطور آل راؤنڈر ٹیم کا حصہ ہوں گے اسی طرح رضوان اور سرفراز جو ہے وہ فرسٹ ہینڈ وکٹ کیپر ہوں گے جبکہ رضوان ان کے بیک اپ کے طور پہ لیکن بطور بلے باز بھی ان کو ٹیم میں شامل کیا جا رہا ہے یہ ہمارے پاس جو انفارمیشن ہے اب تک کی اور تھوڑی دیر میں ہارون رشید جو ہیں وہ آئیں گے اور پریس کانفرنس کریں گے اور باقاعدہ طور پر ٹیم کا اعلان کریں گے اچھا ادریس یہ بتائیے گا متنازع رہنے والے محمد عامر جن کی وجہ سے کھلاڑیوں میں بھی کافی اختلافات پائے جاتے ہیں اب ان کے لیے کریکٹر سرٹیفکیٹ بھی مانگا گیا ہے کہ وہ جمع کروائیں گے اس کے بعد ہی وہ ٹیم میں شامل ہو سکیں گے نیوزی لینڈ جا سکیں گے ان کے بارے میں کیا امکانات ظاہر کیے جا رہے ہیں اندرونی ذرائع پی سی بی کے کیا کہتے ہیں جی بالکل مدثر جو محمد عامر کا ایشو ہے وہ کافی امپورٹنٹ ہے پاکستان کرکٹ بورڈ جو ہے وہ اپنی طرف سے ان کو ٹیم کا حصہ بنا چکا ہے لیکن چونکہ ان کا ویزا جو ہے وہ نیوزی لینڈ کے طرف سے مقبول نہیں ہوا اور اس کو مشروط کیا گیا ہے جب تک ویزا نہیں ملے گا اس وقت تک محمد عامر ٹیم کا حصہ نہیں ہوں گے ان کے متبادل کے لیے دو پلیئرز ہوں گے جو ہارون رشید خود اناؤنس کریں گے ان میں ایک سرپرائز پلیئر بھی ہو سکتا ہے جہاں تک بات ہے کہ نیوزی لینڈ کے جو ویزا کے لیے جو خاص شرائط ہوتی ہیں ان کے تحت محمد عامر کو ایک کریکٹر سرٹیفکیٹ کی ضرورت ہے جس کے لیے کل بھی نیوزی لینڈ کے ذرائع نے اور نیوزی لینڈ میڈیا نے بھی اس کو کوٹ کیا تھا کہ محمد عامر نے ابھی تک اس کریکٹر سرٹیفکیٹ کے لیے جو ہوم آفس ہے اس کو اپلیکیشن دینی ہوتی ہے وہ اپلیکیشن نہیں پرووائڈ کی گئی کل میری محمد عامر کے قریبی ذرائع سے فیملی ذرائع سے بات ہوئی تھی تو محمد عامر کے ذرائع نے یہ کہا تھا کہ منگل کو انہوں نے تمام ڈاکومنٹ پاکستان کرکٹ بورڈ کو سبمٹ کر دیے تھے اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ نے اگر بدھ کو وہ بھجوائے ہیں سارے ڈاکومنٹ تو بدھ کو جو نیوزی لینڈ کا کونسلیٹ ہے ان تک پہنچے ہیں نیوزی لینڈ کونسلیٹ ان کو پروسیس کرتا ہے پروسیس کرنے کے بعد اس نے یہ بتانا ہے کہ یہ اپلیکیبل ہے جب اپلیکیبل ہوتے ہیں تو پھر اس کے بعد اگلا کام جو ہوتا ہے وہ ہوم آفس کا ہوتا ہے اور وہ سٹیکر دیتا ہے جس کے بعد وہ پاسپورٹ کنفرم ہوتا ہے جی ٹھیک ہے بہت شکریہ ادریس ملک اس بارے میں اپڈیٹ کرنے کے لیے